अस्सलाम अलैकुम। लो जी, आज घूमती चाय बड़ी ख़ास जगह से आपको बता रहा हूँ। ये देखें, ये माहौल देखें, ये घूमती चाय देखें, ये बिस्किट देखें, ठीक है। और ये सारा माहौल देखें। ये आज तो बहुत मज़े के इधर केक भी पड़े हैं। मैं आपको केक के कलर मुझे बड़ा पसंद आया है केक का ना। ये देखें, ये कलर, ये देखें आपने, ये बड़ा अच्छा कलर है। एक ये है, एक ये है, एक ये है। केड़ा कलर तो पसंद है? एक ये है, ठीक है। ये इनका थोड़ा सा वो शोकेस होता है जिसमें ये चीज़ें वो रख देते हैं। और ये काफ़ी वगैरह इधर बनाते हैं, ठीक है। तो ये आपको जनाब अगली ख़बर बताते हैं। फ़िलहाल ये माहौल देखें, सारा खूबसूरत माहौल है। ये ऊपर नीचे सारा, ठीक है। ये हाँ जी, मैं चाय पी के जनाब ये बाहर निकला हूँ। तो बाहर मैंने देखा तो बहुत प्यारा मौसम है। ये मगरिब के बाद का टाइम है, ठंडी ठंडी हवा चल रही है। और ये बादल आपको नज़र आ रहे हैं ना, बादल ये। ओए होए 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 साथी, मेरी तो गल पूरी हो गई है। मैं तो पीरनी तो नहीं होया, पीर हो गया वहाँ। आपको मैं मज़े की बात बताता हूँ, मज़े की। कल रात को ना मैंने 12 बजे अपने एक दोस्त है मेरे, खालिद महमूद साहब, उसको मैंने फ़ोन किया। ये बड़ी मज़े की बात है, आपने एंजॉय करना है इसको, ठीक है। मैंने कहा यार खालिद महमूद साहब, आप अल्लाह ताला से कोई कभी ऐसे लूट प्यार करते हैं? लूट प्यार होता है ना, लूट प्यार है। कहते की मतलब है थोड़ा भाई? और मैं आखिर यार, बंदा माँ बाप से लूट प्यार नहीं करता, वो वाला करते हैं। कहते नहीं। मैं आखिर मैं तो यार कभी कर लेना। कहते की मतलब? मैंने कहा यार, आपने सुना हुआ नहीं कि अल्लाह ताला इंसान को 70 माओं से ज़्यादा प्यार करता है, ठीक है। 70 माओं से ज़्यादा प्यार। कहते फिर मैं आके मैं तुहानू ये दसन लगा कि कदी मैं ना इंज ही कह देना कि मैनू नहीं पता, मैं रो के कहना हंस, मज़ा ही है जो रोना होता है। मैनू तो बारिश चाहिए, मैनू तो बारिश चाहिए। ये मैं कह देता हूँ। तो मैंने कहा फिर मैं आखा फिर कदी हो ही जाती है। कहते आज मैं आखा आज मैं बारिश मंगी, वो कहता ना मंग, कोई कंप्यूटर ते बारिश नहीं आ रही, किसी पासे नहीं आ रही। मैं आखा मैं तो मंग ली है। तो फिर मैं नाल के मैं आखा नाल मैं थोड़ी जी लालच भी देना ना। कहता कि मैं आखा यह भी कहना कि जी बारिश हो गई तो मैं 2 रकात नमाज नफल भी पढ़ाँगा, ठीक है। तो वो अभी मैं अपने वो स्टाफ वालों से भी यही बात कर रहा था। मैंने कहा यार रात को मेरी हुई है तो देखें बादल भी हो गए हैं। तो मैंने यही कहा था कि या अल्लाह 24 घंटे के अंदर बारिश चाहिए, मैनू बारिश चाहिए। तो वो अभी मेरे उसका फ़ोन आया मुंशी साहब का कि ओ सर जी बाहर तो बारिश हो रही है, जाओ 2 रकात नमाज नफल पढ़ो। तो अभी मैं बाहर निकला हूँ ना, तो ये हल्की हल्की बारिश के वो हो गए हैं, बारिश शुरू हो गई है। और मेरी गाल पूरी हो गई है। लो जी, आप देखें इसको। मैं अब पीरनी हूँ या पीर हूँ, ये मुझे बताएं। पीरनी इसलिए कहता हूँ कि इमरान खान के पास तो पीर नहीं है। आज इमरान खान ने 2 बयान दिए हैं। कहते हैं जी जो मैं ईमान वाला बंदा हूँ और मेरा इतना ईमान है कि मैं अपने से ज़्यादा किसी को भी ज़्यादा ईमानदार नहीं समझता सिवाय अपनी पिंकी पीरनी के। वाह भाई वाह, आज तो इमरान ने कमाल नहीं करता। कहते जी मेरी जो मुझसे ज़्यादा अगर किसी के अंदर ईमान है ना, कहते हैं मुझसे ज़्यादा अगर किसी का ईमान अगर मैं मानता हूँ ना, तो वो पिंकी पीरनी है। हाय ओए इमरान, वड्डे वड्डे रन मुरीद भी हंस रहे होंगे, कसम खुदा दी। वड्डे वड्डे रन मुरीद भी कहेंगे भाई ऐस तो वड्डा तो असी देखे ही नहीं। 5 बच्चों की माँ और इमरान खान इतना वड्डा फतवा दे रहे हैं
اللہ اکبر ہیں. مریم نواز بھی کہتی ہے کہ 7 پردوں میں رہ کے وہ واردات کرتی ہے, 7 پردوں میں. اور فرح گوگی اور زلفی بخاری دی ویڈیو ساری لیک ہوئی ہیں نا. عمران کہنا جی وہ صرف وہ میرے تو زیادہ ایمان وچ ہے, باقی میں کسی نو نہیں منتا, میں نہیں کسی نو منتا. ایک یہ عمران خان نے بڑی زبردست آج بات کی ہے. اور دوسری یہ کی ہے کہ میں ہر کسی دے نال مذاکرات واسطے اج تیار ہاں. ایک اور خبر بھی نال تانوں دینے, مذاق کے تانوں بڑی خبراں دے رہے ہیں. کہندا ہے میں ہر کسی دے نال, پہلے تو کہندا سی نا کہ چوراں نوں کڈ کے تے میں مذاکرات کراں گا, ٹھیک ہے. کہندا میں ہر کسی دے نال مذاکرات تے تیار ہاں, کوئی بھی میرے نال مذاکرات کرے میں تیار ہاں. اے تبدیلی آئی ہے. تیسری وڈی خبر ہے, آخر تے ایک سیریس خبر بھی دوں گا. تیسری وڈی خبر ہے وہ کہ جناب اس وقت جب میں ویڈیو بنا رہا ہوں, اسد عمر, شاہ محمود قریشی اور یہ لوگ آئی جی کو ملنے گئے ہیں. آئی جی کو میں نے آپ کو ایک خبر دی تھی نا کہ جناب علی وہ اس سے پہلے کی یہ خبر ہے. پہلے تو آپ کو یہ میں بتا دوں کہ ابھی آئی جی نے اور جو عامر میر ہے وزیر اطلاعات, اس نے یہ جاری کیا ہے بیان کہ ہم اسلام آباد ہائی کورٹ کے آرڈر کی ہر صورت تعمیر کریں گے اور آپ کو وہ چند گھنٹوں میں نظر آ جائے گا. یہ بہت بڑی بریکنگ نیوز ہے. تو اس کے بعد ابھی شاہ محمود قریشی اور یہ سارے لوگ جو ہے یہ گئے ہیں آئی جی پنجاب سے ملنے کے لیے. میں نے آپ کو کہا تھا نا کہ ایک خبر اور بھی ہے, سرنڈر کرنے والی خبر کے اوپر بھی بات ہو رہی ہے. سرنڈر کرنے والی خبر ہے نا کہ میں جی اپنے آپ ہی سرنڈر کرنا, مینوں کچھ نہ کہو, گارنٹی دیو, یہ ہے وہ ہے, ٹھیک ہے. کیونکہ عدالت سے تو آج جیپاں خالی آ گئی ہیں, ٹانگا بھی خالی آ گیا ہے تو جیپاں بھی خالی آ گئی ہیں. آپ سر جی میں اس مزاحیہ ویڈیو میں ایک سنجیدہ پروگرام بتا رہا ہوں آپ کو. بہت افسوس ہوا ہے مجھے, یقین کرو. کل یہ مزاحیہ پروگرام تھا لیکن میں نے آپ کو نا یہ کل مال روڈ پہ بھی, فیصل آباد میں بھی اور ہر جگہ یہ نعرے لگے ہیں کہ پنجاب میں دیکھیں, پنجاب میں وہ قبائلی علاقوں کی میں بات نہیں کر رہا, کہتا ہے یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے. ایک تو یہ نعرہ لگا ہے, دوسرا یہ لگا ہے کہ جناب باجوہ کتا ہائے ہائے, اور اسی طریقے سے حافظ کے بارے میں بھی آرمی چیف کے ہمارے جو ہیں سید منیر حسین شاہ, سید منیر عاصم شاہ حافظ صاحب, اس کے بارے میں بھی یہی باجوے والا نعرہ لگا ہے. اس سے آپ دیکھ لیں کہ کتنے حالات خطرناک ہو گئے ہیں. اور یہ عوامی ریلیوں میں لگا ہے, جلسوں میں لگا ہے, اور عمران خان کے سارے چہیتوں نے, اور اس میں لیڈر بھی شامل تھے, سارے لوگ شامل تھے, یہ والا نعرہ لگا ہے. اب آپ خود ہی بتائیں کہ آپ ہی اپنی اداؤں پہ ذرا غور کریں. ہم نے گر عرض کی تو شکایت ہوگی. اگر کوئی بڑا ایکشن ہو جاتا ہے تو آپ کیا کہیں گے کہ اس میں عمران خان کا قصور نہیں ہے؟ کیونکہ عمران خان ہی کہتا ہے نا, ہیری, ڈرٹی ہیری جو ہے, ڈرٹی ہیری, اس کو ہم نہیں مانتے اور وہی ان سب کے پیچھے ہے. یہ سنا ہے نا, تو اس کا اشارہ کدھر ہوتا ہے؟ یہ کدھر ہوتا ہے؟ اس کا اشارہ ادھر ہی ہوتا ہے جدھر میں آپ کو اشارہ کر رہا ہوں, یہ ادھر ہی ہوتا ہے. ڈرٹی ہیری عمران خان اسی کو کہتا ہے, ٹھیک ہے. تو باقی جناب اللہ تعالیٰ رحم کرے. بارش ہلکی ہلکی ہو رہی ہے, باقی دیکھتے ہیں کہ کیا صورتحال ہے. تو پھر انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات کرتے ہیں. تو تب تک یہ والی ویڈیو دیکھیں, یہ رات کا نظارہ بھی دیکھ لیں لاہور کا. یہ پینوراما شاپنگ سینٹر ہے, یہ ٹھیک ہے. تو یہ ادھر بڑی چیزیں کئی دفعہ مہنگی ملتی ہیں, لیکن ادھر ریڑھیوں پہ یہ چیزیں سستی بھی مل جاتی ہیں, ٹھیک ہے. یہ لاہور کے برگر اور یہ دیکھیں آپ نے. تو آپ کو لاہور کی رات کی بھی سیر ہم نے کروا دی ہے تھوڑی بہت. خدا حافظ.